اللہ رب العزت نے زمین و آسمان کو بنایا ہے پوری کائنات کو بنایا ہے اللہ رب العزت نے اس نظام کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے زمین ہے آپ دانہ بیئیں گے تو فصل اگے گی مثال کے طور پر اللہ نے ہر چیز کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے دانا نہیں ڈالیں گے فصل نہیں ہوگی ڈالیں گے تو فصل ہو جائے گی لیکن یہاں یہ بات یاد رکھیے اللہ ان اسباب کا محتاج نہیں ہے اگر اللہ چاہے بغیر دانے کی بھی فصل اگانے پر قادر ہے اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے اب دیکھو نا قرآن کے اندر آیا ہے اولاد کے لیے ماں باپ کا ہونا ضروری ہے سبب ہے ایک لیکن اللہ اس سبب کا محتاج نہیں ہے اللہ جب دینے بھی آئے تو اس علیہ صلاحت السلام کو بغیر باپ کے پیدا کر دے اللہ ان اسباب کا محتاج نہیں ہے اسباب اللہ کے حکم سے چلتے ہیں قرآن مجید کے اندر ہے مریم نے کہا نہ مجھے کسی نے ہاتھ لگایا یعنی نہ میں شادی شدہ ہوں نہ میں بدکار ہوں اولاد کیسے ہوگی اللہ نے فرمایا اللہ ان اسباب کا محتاج نہیں ہے اللہ بغیر سبب کے اولاد پیدا کرے گا اور اللہ نے کی بھی اسی طرح اگر اللہ چاہے ان اسباب کو الٹا استعمال کر لے آگ کا کام ہے جلانا لیکن اگر اللہ چاہے تو آگ ٹھنڈی ہو جاتی ہے کلا یا نا رکونی بردم و سلام اللہ ابراہیم سبب تھا نا آگ تو جلاتی ہے اور آگ کا کام ہے جلانا آگ جلا رہی ہے اللہ کا حکم ہو گیا آگ الٹ ہو جاؤ اب جلانا نہیں ٹھنڈی ہو جا آگ ٹھنڈی ہو گئی پانی کا کام ہے بہنا دریاؤں کا کام ہے چلنا دریا چلتے ہیں بہتے ہیں لیکن اللہ کا حکم ہوا چلنا نہیں پہاڑوں کی طرح کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو گئے اے موسیٰ ذرا لاتھی مارے نا بڑے بڑے پہاڑ بن گیا خوشک راستہ بن گیا نیچے سے اللہ نے ایک لشکر گزار دیا جب دوسرا گزرنے لگا فرمایا مل جا گی تو اللہ چاہے اللہ ان اسباب کو الٹا استعمال بھی کر سکتا ہے اللہ ہر چیز پر قادر ہے کہنات کا نظام اسباب پر ضرور چلتا ہے لیکن اللہ ان اسباب کا محتاج نہیں ہے ابراہیم <applause> علیہ السلام والسلام جوانی کی عمر ہے شادی بھی ہو گئی دنیا داری کے لحاظ سے اولاد کے لیے اسباب موجود ہیں جوانی ہی، ہے قوت ہے سارا کچھ ہے اللہ نے اولاد نہیں دی آج لوگ کہتے ہیں فلاں کے پاس جاؤ فلاں کے پاس جاؤ فلاں کے پاس جاؤ بھی اللہ نے اگر نہ دینا ہو نہ سننا ہو تو اپنے خلیل اللہ کی نہیں سنتا نہیں سنی اللہ نے نہیں دی اور جب وہ سننے پہ آ جائے وہی ابراہیم علیہ السلام اسباب موجود تھے جوانی تھی سارا کچھ تھا اولاد نہیں دی اب اسباب ختم ہو گئے بڑھاپا آ گیا ہڈیاں کمزور ہو گئیں فرمایا اب میں دینے لگا ہوں. اب میں دینے بھی آ گیا ہوں. وہ بیوی بی باس کھڑی کہنے لگی کا وہ کہہ رہی ہے کیسے ہوگا دنیا دنیاوی لحاظ سے اولاد اب نہیں ہو سکتی میں بانچ بوڑھی میرا خامت بڑا ہڈیاں کمزور ان نہ یہ عجی. تو عجیب چیز ہے بھی. عجیب ہے یہ کیسے ہوگا بری جوانی میں اولاد نہیں ملی اب تو بڑھاپے میں کیسے ہوگا جب ہیریلا اور احمد وہ عجیب اس کو تعجب کر رہی ہے یہ کیسے ہوگا اسباب نہیں ہے دنیا کی ساری حکمتیں کہتی ہیں اولاد نہیں ہو سکتی ڈاکٹر کہتے ہیں اولاد نہیں ہو سکتی کمزوری آ گئی ہے وہ خود بھی تعجب کر رہی ہے وہ کہہ رہی ہیں انہاد لشی عجیب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کال و تاج نبی نبر اللہ رحمت اللہ یہ اللہ کی رحمت ہے تعجب کس بات کا اب ہم نے دینا ہے جب اسباب سو فیصد تھے اللہ نے نہیں دیا اب دنیاوی لحاظ سے جب زیرو تھے اللہ نے دے دیا اللہ کے رحمت سے انسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے اللہ سے اپنا لگاؤ جاری رکھے دنیا کا کوئی بھی سبب نظر نہیں آ رہا اللہ سے بدغمان نہ ہو اللہ نے جب دینا ہے نا تو اسباب خود بخود پیدا ہوتے ہیں اللہ ان اسباب کو خود بخود پیدا فرماتا ہے خود بخود پیدا فرماتا ہے آپ کہیں گے چلو یہ تو انبیاء کے قصے تھے انبیاء کو اللہ دیتا ہے چلو ہم ولیوں کی باتیں کر لیتے ہیں اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر اصحاب کہف کا واقعہ بیان کیا ہے اور اللہ رب العزت نے اس واقعے میں کہا ہے آیاتنا عجبا فرمایا اصحاب کہف کا واقعہ پڑھو اس میں ہماری بڑی عجیب نشانیاں ہیں سات لوگ سات شاہ روم کے سامنے کلمہ حق کہا لا الہ الا اللہ کلمہ حق بلند کیا وہاں سے بھاگے پا ایک پہاڑی میں چلے گئے گا, گھار میں چلے گئے وہاں پہ تین سو نو سال سوئے رہے تین صدیاں اور نو سال سوئے رہے اب دیکھیں اسباب کیا کہتے ہیں اسباب کہتے ہیں بندہ اتنی دیر سو نہیں کرتا وہ سوئے رہے اسباب یہ کہتے ہیں بندہ لیٹا رہے بندے کا جسم گل جاتا ہے جسم بھی محمود ہے یہ جو سارا دن کرسی پہ بیٹھ کر کام کرنے والے لوگ ہیں ان کی کمروں میں دانے نکل آتے ہیں. اسباب ہے نا جسموں کو کچھ نہیں ہوا اسباب یہ کہتے ہیں بندہ مہینہ ناخن نہ کاٹے ناخن بڑے ہو جاتے ہیں ناخن کاٹنے چاہیے نبی رساد السلام نے فرمایا چالیس دن سے ناخن تمہارے بڑے نا چالیس دن سے پہلے پہلے کاٹ لو اسباب کہتے ہیں ناخن بڑھتے ہیں اب تین سو سال آپ اندازہ لگا ناخن کتنے بڑے ہونے چاہیے اسباب کے لحاظ سے کتنے بڑے ہونے چاہیے بال کتنے بڑے ہونے چاہیے کوئی دس سال کی بات نہیں ہے تین سو تین سو سال ہے تین سو نو سال ہے تین صدیوں اور نو سال ہے بال بھی لمبے ہونے چاہیے تھے ناخون بھی بڑے ہونے چاہیے تھے کپڑے خراب ہونے چاہیے تھے اتنی دیر تک کپڑا نہیں رہتا جسم پہ ہو کپڑا نہیں رہتا ختم ہو جاتا ہے کیا ہوا اٹھے کپڑے بھی صحیح سالم ہمیں ناخون بھی بڑے نہیں ہوئے بال بھی اتنے ہی ہے جسم بھی ٹھیک ہے کوئی دبا بھی نہیں ہے کوئی بیماری بھی نہیں ہے اور بندہ تو بھوک کے بغیر دو دن نے گزار سکتا تین سو سال وہ بھوکے رہے کچھ بھی نہیں ہوا اللہ سباب کا محتاج نہیں ہے اللہ اگر چاہے بغیر کھائے بغیر پیئے تین سو سال تک بندے کو زندہ رکھ سکتا ہے اللہ چاہے ناخنوں کو حکم دے دے بڑھنا نہیں ہے وہ نہیں بڑھیں گے بالوں کو حکم دے دے بڑھنا نہیں ہے وہ نہیں بڑھیں گے جسم کو حکم دے دے وہ نہیں ہونا نہیں ہوں گے اللہ ہر چیز پر ہر چیز پر قادر ہے اور محترم بھائیو جو رب اس دور میں تھا اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں وہ رب آج پوری قوت کے ساتھ پوری طاقت کے ساتھ آج بھی موجود ہے اس کی قوت میں اس کی طاقت میں اس کی قدرت میں رتی برابر کمی نہیں ہے تو کمی کس چیز میں ہے کمی ہمارے ایمان میں ہے ہمارے ہمارا ہمارے رب کے ساتھ جو تعلق ہے اس کے اندر کمی ہے رب کی قدرت میں رتی برابر کمی نہیں آئی ہم اللہ سے نا امید ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں اللہ ہماری سنتا نہیں ہے اللہ یہ نہیں کرتا اتنے دروں سے میں مجھے یہ مسئلہ میرا حل نہیں ہو رہا کہ کمی ہمارے اندر ہے اللہ کے دینے میں کمی نہیں ہے وہ اتنی قوتوں کے ساتھ آج بھی موجود ہے تھوڑی سی بھی قوت اس کی کم نہیں ہوئی وہ آج بھی قادر ہے آج لوگ کہتے ہیں اللہ ہماری سنتا نہیں ہے کبھی غور کیا ہمارا یہ جو پانچ چھ فٹ کا جسم ہے اس کے اندر موت کے کتنے اسباب ہیں دنیاوی اسباب کی بات کر رہا ہوں نا اگر اللہ چاہے اللہ نے اس جسم کو سنبھالا ہوا ہے اگر اللہ اس کی ایک لمحے کے لیے حفاظت چھوڑ دے آپ اندازہ کریں بلڈ پریشر طیت ہوتا ہے بندہ مر جاتا ہے کم ہو جائے بندہ پھر بھی مر جاتا ہے اٹیک آ گیا, بندہ مر گیا دل زیادہ دھڑ بندہ پھر بھی مر جاتا ہے کم ہو جائے پھر بھی مر جاتا ہے وفی رب کا قرآن اعلان کرتا ہے اور اپنے جسم پہ غور کر میری قدرت کی بہت ساری نشانیاں تیرے جسم کے اندر موجود ہیں بندہ کہتا ہے رب سنتا نہیں ہے وہ اللہ بغیر تیرے پکارے تیری حفاظت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں مِنَ, من اے پیغمبر ان سے پوچھیں ان سے سوال کریں کون ہے وہ جو دن اور رات کو تمہارے وجود کی حفاظت کرتا ہے کون ہے وہ اگر اللہ حفاظت چھوڑ دے کون تمہاری حفاظت کرے گا کون تمہاری دیکھ بھال کرے گا اللہ کی حفاظت بغیر بندہ ایک سانس نہیں لے سکتا اللہ سانس کو حکم دے دے ہے بھی رک جا تو سانس رک جائے گا سانس چل سکتا ہے پھر اللہ جب چاہے بعض اوقات اسباب موجود ہوتے ہیں ایک مشینہ کھڑی ہے چلائیں گے تو چلے گی ورنہ کھڑی ہے ایسے ہی اسباب موجود ہوں اللہ اسباب کو حکم دے دے سو جاؤ وہ سو جائیں گے کام ہی نہیں کریں گے اللہ اسباب کو حکم دے دے چل پڑو وہ چل جائیں گے خیبر کے موقع پہ نبی علیہ صلاحت واللام نے جب خیبر فتح ہوا ایک یہودی عورت نے یہودن نے دعوت کی واقعہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا اس کے اندر اس نے زہر ملا دی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کھانا جب کھانا چاہا وہ زبان کے اوپر ابھی رکھا ہی تھا کھانے نے بول کر کہا یہ ہمارے پیغمبر کی شان ہے یہ ہمارے پیغمبر کا معجزہ ہے کھانے نے بول کر کہا میرے اندر زہر ہے وہ کھانا آج کی زبان پہ لگ چکا تھا کھایا نہیں لیکن زبان پہ لگ چکا تھا پاس ایک صحابی تھا اس صحابی نے کھانا کھایا اور وہ شہید ہو گیا یہ واقعہ ہوا ہے پانچ ہجری میں کب ہوا پانچ ہجری میں اس کے پانچ سال بعد بخاری کی حدیث ہے امی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں نبی علیہ صلاحۃۃ والسلام جب مارد الموت میں مبتلا تھے دس ہجری کو جب آپ کی وفات ہوئی آپ نے مجھے کہا اے عائشہ اس زہر کا اثر میں اب محسوس کر رہا ہوں وہ زہر میری شارک کاٹ رہا ہے زہر لگا کب تھا پانچ سال پہلے زہر لگا اللہ نے زہر کو کہا پانچ سال تک سوئے رہو وہ سوئے رہے اللہ کا حکم ہوا ایکٹیو ہو جاؤ وہ ایکٹیو ہو گیا علیہ سعد اسلام کی شا... آ... گویا اس لحاظ سے آپ کی شہادت ہو گئی اللہ نے شہادت کا مرتبہ دے دیا تو اللہ اسباب کا مالک ہے وہ جیسے چاہے اسباب کو استعمال کر سکتا ہے ہماری امید اللہ کے ذات پہ ہونی چاہیے ہم اللہ سے مایوس بیٹھیں اور جو رب دن رات ہماری حفاظت کرتا ہے ہم اس سے نا امید ہو کر بیٹھیں اللہ سے نا امید ہو جاؤ گے تو جانا کہاں پہ کوئی اور ہے ہم تو مسلمان ہیں نا ہمارا تو یہ عقیدہ نہیں ہے کہ دو رب ہیں وہ ہندوؤں کا ہوگا سینکڑوں ربوں کا دا عقیدہ ان کا ہمارا تو نہیں ہے وہ بدھ مت کا ہوگا ہمارا تو نہیں ہے نا ہمارا تو عقیدہ ہے ہمارا رب ایک ہے سچا سچا رب ہے ہم اسی سے نا امید ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں تو اللہ دیتا ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر فرمایا ہے لہو اللہ قرآن کے کئی ایک مقامات پہ اللہ تعالیٰ نے مختلف انداز سے یہ جملے بولے ہیں بتلاؤ تمہاری حفاظت کون کرتا ہے یہ سانس آ جا رہا ہے اللہ حکم دے دے نہیں جانا ختم بندہ ہی ختم ہو گیا او ہم کہتے ہیں رب سنتا نہیں ہے تو یہ رب کیا کر رہا ہے اگر رب تیری سنتا نہیں ہے تو پھر تیرا سانس ہی نہ آئے تو ایک لمحے زندہ رہ سکتے ہیں اگر تم یہ عقیدہ بنا کے بیٹھ گیا ہے اتنا مایوس ہو گیا ہے کہ اللہ میری سنتا نہیں ہے پھر تیرا وجود سالم کیوں ہے یہ تو ختم ہو جائے سائنسدان یہ جملہ بولتے ہیں اللہ تعالیٰ کا نظام بڑا زبردست ہے یہ کائنات کا نظام ہے میں کہتا ہوں بندہ کیا چیز ہے اگر اللہ اس کی حفاظت چھوڑ دے بندہ برباد ہے بندہ کیا چیز ہے پوری کائنات برباد ہو جائے ایک لمحے میں سائنسدانوں نے تحقیق کی ہے اللہ تعالیٰ نے سیاروں کا نظام بنایا ہے کوئی بھی سیارہ اپنی جگہ سے تھوڑا سا ہٹ جائے کائنات تباہ ہو جائے سورج ہماری زمین سے جتنا دور ہے اتنا ہی دور ٹھیک ہے اس سے زیادہ دور ہو جائے زمین برف بن جائے ٹھنڈی ہو جائے سے اور پاس آ جائے زمین آگ بن جائے اور ہم اپنا وجود کیا زمین اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکتے اگر ایک لمحے کے لیے اللہ اس کی حفاظت چھوڑ دے ولا یا ادو کرسی ہم سب پڑھتے ہیں ولا یاد ہوف اللہ ان کی حفاظت کرتا ہے اور اللہ ان کی حفاظت میں تھکتا نہیں ہے اللہ کو تھکاوٹ نہیں ہے مایوسیاں چھوڑ دیں اللہ میری سنتا نہیں اللہ سن رہا ہے تو جی رہا ہے وہ اللہ تیری سنتا ہے تو سانس لے رہا ہے اللہ اگر سننا چھوڑ دے نا تو پھر تیری یہ سانس ہی ختم ہو جائے تیری زندگی ختم ہو جائے اپنے رب سے مایوس ہو کر بیٹھا ہے پھر آپ غور کریں ہم اللہ کے نافرمان ہم اللہ کے مجرم ہم اللہ کے باغی اللہ ہماری اتنی سنتا ہے اگر ہم اللہ کے بندے بن جائیں اللہ کتنی سنے گا ہماری نافرمانیاں اتنی ہیں وہ ہماری پھر بھی سن رہا ہے ہمیں پھر بھی دے رہا ہے روزی دیتا ہے ہر روز رات کو کھانا کھا کے سوتے ہیں اگر ہم اللہ کے فرما بردار بندے بن جائیں پھر اللہ کیا دے گا قل اللہ مالک الملک تو تل ملک امن تشا وطن دلمل امن تشا و تو عزمنتشا و تو ذلتشا بید بادشاہت اللہ کے ہاتھ میں عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں بیادی کل خیر دنیا جہان کی ساری خیر اللہ کے ہاتھ میں اللہ سے نا امید ہو کر بیٹھا ہوا ہے اور دنیا جہان کی ساری خیر اللہ کے ہاتھ میں ساری دنیا ایک طرف ہو جائے اللہ کی قسم ساری دنیا ایک طرف ہو جائے ساری دنیا حدیث خود سی ہے اول تا آخر ساری دنیا ایک طرف ہو کر ایک بندے کو نقصان پہنچانا چاہے میرا رب نقصان پہنچانا نہ چاہے نقصان کو نہیں پہنچا سکتا کیا یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے پھر اللہ سے مایوسی کس بات کی ہے بیادی کل خیر خیر اس کے ہاتھ میں ہے ہم مانگتے ہی نہیں ہیں خیر اس سے دردر کی ٹھوکریں کھا لیتے ہیں کبھی اس کے در کبھی اس کے در کبھی اس کے گھر مسجد میں نہیں آتے سارے در چھان لیے ہیں ایک در چھوڑ کر مسجد میں نہیں آتے اللہ کو نہیں پکارتے اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط نہیں کرتے مایوس ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں بہت سے لوگ زندگی سے مایوس خودکشییں کیوں ہو رہی ہیں مایوسی کی وجہ سے ہو رہی ہیں کچھ نہیں رہا مایوسی کی وجہ سے خودکشییں ہو رہی ہیں اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے بچوں کے گلے کاٹ رہے ہیں لوگ خود بھی خود کر لی بچوں کو مار دیا بیوی کو مار دیا اور اس وقت تو ویسے ہی ایک لوگ مایوس ہیں ایک دیکھیں ہمارے سیاستدانوں کی جو لڑائی ہے نا وہ تو ہے ہی ہے ایک بار میں سارے متفق ہیں قوم کو مایوس کرنا ہے کوئی چھوٹی سی بات مل جائے ہمارے جو صحافی ہے یا نیوز چا... اتنا بڑھا چڑھا کے بیان کرتے ہیں بندوں کو اور مایوس کرو اور مایوس کرو رب کی ذات سے انہیں دور کرو لوگوں کو دور کیا جا رہا ہے دیکھیں حالات جتنے بھی خراب ہو جائیں اللہ کی رحمت سے کبھی نا امید نہیں ہونا یوسف علیہ السلام کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا بھائی لے گئے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا وہاں سے اللہ نے نکالا الغرض اللہ نے مصر کا کیا کیا بادشاہ بنا دیا واقعہ تو تفصیل سے آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا اب مصر کے بادشاہ بن گئے بھائی آئے اناج لینے کے لیے اناج دے دیا کہا اگلی دفعہ بھائی کو لے کر آنا ہے چھوٹے بھائی کو لے کر آئے بھائی کو رکھ لیا اناج دے دیا الغرض یوسف علیہ السلاۃ والسلام اور یقوب علیہ صلاۃ والسلام کے درمیان چالیس سال گزر گئے ملاقات نہیں ہوئی چالیس سال گزر گئے ہیں ملاقات کوئی نہیں ہوئی یقوب علیہ السلام اپنے بچوں سے کہنے لگے پہلے بچوں نے دیکھا وہ کی بنائی چلے گی بچے کہنے لگے آپ اس غم غم کے اندر اپنی ہلاکت کر لیں گے اپنے آپ کو مار لیں گے کہا میرا غم تمہارے سامنے نہیں ہے انشوبص اللہ اللہ کی قسم یہ جملہ انبیاء کا جملہ ہے یہ بول کر دیکھے تو سہی اس پر عمل کر کے دیکھے تو سہی اپنا غم اپنے رب کو سنا کر دیکھے کہا تمہیں کچھ نہیں کہہ رہا اپنا غم اپنے رب کو سنا رہا میں اللہ کے سامنے رو رہا ہوں اشکو بحضری اللہ میرا غم اللہ کے لیے ہے اللہ کے سامنے اپنا غم بیان کر رہا ہوں بچوں کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہا جاؤ بچوں جاؤ میرے یوسف کو تلاش کرو کہا کہاں تلاش کریں سال گزر گئے کہاں تلاش کریں سالوں کا گواچہ مل سکتا ہے یا روح یزہ یہ وہ جملہ انہوں نے بولا تھا کہا اللہ کی رحمت سے نا امید ہو گئے دنیا بھی لحاظ سے نہیں مل سکتا میرا رب دینے پر آئے تو دے سکتا ہے جاؤ جا کے تلاش کرو اپنے بھائی کو تلاش کرو جاؤ تمہیں مل جائے گا اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا مایوس نہیں ہونا وہ گئے اور مل بھی گئے ملا بھائی کے نہیں ملا مل گیا ان کو تو یہ کم از کم ہمارا ایمان ہونا چاہیے جتنے بھی حالات خراب ہو جائیں اللہ اگر ٹھیک کرنا چاہے تو نہیں کر سکتا کر سکتا ہے اللہ نے تو کن کہنا سارا کچھ ہو جانا ہے اس لیے کم از کم ایک اللہ کا در ہے اس در سے نا امید کبھی نہ ہو مانگتے رہیں نہیں بھی ملتا آپ مانگتے رہیں اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کریں بیادی کل خیر وہ تو عزشا اللہ عزتوں سے نوازنے والا ہے اللہ کے ہاتھ میں خیر ہے اللہ چاہے تو بادشاہت ملتی ہے اللہ چاہے تو دی ہوئی بادشاہ کھینچ لیتا ہے اللہ چاہے تو عزتوں سے نوازتا ہے اللہ چاہے دی ہوئی عزت بندے کی کھینچ لیتا ہے اللہ کے ہاتھ میں خیر ہے اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے جس کا یہ ایمان ہے پکا ایمان ہے ہمارے رب پر اس کے ذمے یہ بات ہے آج کے بعد یہ عزم کر لیں کہ ہم نے اپنے رب سے نا امید نہیں ہونا جس دن ہمارا یہ عزم مضبوط ہو گیا اللہ کی نعمتیں اللہ کی رحمتیں ہم پر آنا شروع ہو جائیں گی جتنا ہمارا یہ عقیدہ کمزور ہوگا اللہ بھی کہتا ہے چل جا پھر دردر کی ٹھوکریں کھا حدیث ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ بندے کے غمان کے مطابق ہوتا ہے جتنا اس کے اس کے رب کے بارے میں غمان مضبوط ہوگا اللہ اس کو اتنا ہی نوازے گا اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ رب میری سنتا نہیں اللہ کہتا ہے چل جا پھر تیرا غمان ہے نہیں سنتا تو پھر جا پھر نہیں ملے گا چل جا کے دردر کی ٹھوکریں کھا لے پھر جب ٹھوکرے کھا لیتے ہیں پھر عقل آتی ہے تھوڑی سی بعض لوگوں کو آتی ہے بعض کو پھر نہیں آتی تو آپ آت کسی بھی حالت میں ہیں عزم کر لیں ہمارا رب وہ ہے بن مانگے ہمیں اتنا وفی انفسط فلا فلاطب اپنے وجود پہ غور کریں بن مانگے وہ ہمیں اتنا کچھ دے رہا ہے مانگنے پر اور اطاعت کرنے پر نافرمانی پر اتنا کچھ دے رہا ہے اطاعت کرنے پر فرما برداری کرنے پر نماز کا اہتمام کرنے پر تلاوت قرآن پر وہ ہمیں کتنی نعمتوں سے نوازے گا ہم اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے اس لیے زندگی کے کسی بھی موڑ پہ اپنے رب سے مایوس نہ ہوں اپنے رب سے امید رکھیں اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے